بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سامعین، اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ ارتقاء نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں، یہ نام انگلش میں کیسے لکھا جاتا ہے یا اس کے سپیلنگ کیا ہیں، یہ آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ زبان ہے عربی، یعنی اس لفظ کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ مذہب ہے اسلام، یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال مسلمانوں میں کیا جاتا ہے۔ جنس ہے لڑکی، یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال لڑکیوں کے لیے کیا جاتا ہے۔ ارتقاء کے اردو معنی ہیں اوپر جانا، بہتر بننا، بالغ ہونا۔ ارتقاء نام کا ممکنہ طور پر زیادہ تر استعمال جن ممالک میں کیا جاتا ہے، اس میں سر فہرست ہے پاکستان، نمبر دو پر ہے انڈیا، اور نمبر تین پر ہے یو اے ای۔ اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے دنوں میں شامل ہے جمعہ اور ہفتہ۔ نمبر دو کو اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے نمبروں میں شمار کیا جاتا ہے، جبکہ اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والی داتوں میں شامل ہے چاندی، اور اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے رنگوں میں شامل ہے سنہری، نارنجی اور سرخ، جبکہ فروزی نامی پتھر کو اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے پتھروں میں شمار کیا جاتا ہے، اور اس نام کے افراد کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ لوگوں کی مخالفت کے باوجود حالات کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں اور اپنی بات پر ہمیشہ قائم رہتے ہیں۔ اس امید کے ساتھ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ سے درخواست کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ کسی اور نام کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ کا پورا نام کیا ہے یہ کمنٹ سیکشن میں بتانا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، شکریہ، اللہ حافظ۔